یہ بات کہ زنا بالجبر کو سمپل زنا سے الگ جرم سمجھا جائے، یہ ایک اجتہادی رائے ہے. ایک اجتہادی رائے یہ ہے کہ یہ دونوں، یعنی زنا بالجبر اور زنا بالرضا، دونوں الگ الگ جرم ہیں. دوسری اجتہادی رائے یہ ہے کہ دونوں ایک ہی جرم ہیں. حدود کے قوانین اس دوسری اجتہادی رائے کی بنیاد پر بنائے گئے، لیکن تجربے سے پتہ چلا کہ یہ رائے درست نہیں تھی، اس کو تبدیل کر دینا چاہیے.